السلام علیکم ناظرین، ہوش ٹی وی سے گڈ مایا عنایت کمرانی. ناظرین، جماعت العلماء پاکستان پارا ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحفظ لائے تحریک ہلائن جو اعلان. مرکزی مجلس عاملہ پارا پہری کا 7 سپٹمبر تائیں گولڈن جوبلی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملائن جی منظوری. ختم نبوت جو تحفظ اساں جے ایمان جو بنیاد ہے، جن لائے کئی قسم کی قربانی کا نہ گھبرائیں. آئی ایم ایف ورلڈ بینک جا قرض ملک کے معاشی نظام کے تباہ کر چڑھا ہے. سعودی نظام ملک کے بنیادن کے کھوکھلو اقتصادی نظام کے کمزور کرے تباہ کر چڑھا ہے. صاحبزادہ ابو الخیر محمد زبیر جو اجلاس کے خطاب. ودیک خبروں نے اپڈیٹ کے لائے وزٹ کندا ہوش ٹی وی کراچی.